अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद है कि जहाज़ी मीडिया के नादरीन खैरियत से होंगे। हम पेश करने जा रहे हैं रमज़ानी मसाइल का ये एपिसोड। तो शुरू करते हैं मज़ामीन का सिलसिला। पहला मज़मून है कि एतकाफ़ के फ़ज़ाइल क्या हैं। इस मौजू पर इज़हार ख़याल के लिए हम गुजारिश करते हैं मुफ्ती खलील अहमद साहब कासमी से, जो हमारे साथ जुड़े हैं बिहार से। मुफ्ती खलील अहमद साहब। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी, एतकाफ के फ़ज़ाइल के लिए यही काफ़ी है कि आक़ा मदनी सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमेशा एतकाफ का एहतमाम फरमाया और अज़वाजे मुतहरात ने भी एहतमाम फरमाया। इसी तरीके से बाद रिवायात में फ़ज़ाइल भी हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान किए। चुनांचे आपने फरमाया, जो शख्स ईमान के साथ और सवाब की उम्मीद में एतकाफ करेगा, अल्लाह ताला उसके पिछले गुनाहों को माफ़ फरमा देंगे। दूसरी रिवायत में है कि जिस शख्स ने एक दिन का एतकाफ किया अल्लाह की रज़ा को तलाश करने के लिए, अल्लाह ताला उसके और जहन्नम के दरमियान 3 खंदक हाइल कर देते हैं, जिनमें हर एक खंदक की जो दूरी है, जो मसाफत है, वो आसमान और जमीन के दरमियान की दूरी से भी ज़ायद है। ये बड़ी फजीलत है। इसी तरीके से मोतकिफ के बारे में फरमाया कि मोतकिफ गुनाहों से दूर रहता है और उसके लिए उन तमाम नेकियों का सवाब लिखा जाता है जो दूसरा शख्स जो नेकियां करता है, और ये मोतकिफ मस्जिद में रह करके उन नेकियों को नहीं कर पाता, उन सब का सवाब उस मोतकिफ के लिए लिखा जाता है। तो ये फ़ज़ाइल हैं एतकाफ के, जो आखिरत के अंदर नजात का जरिया बनते हैं, इसलिए इसको इख्तियार किया जाना चाहिए। शुक्रिया, जज़ाकल्लाह एक मुख्तसर से जवाब के लिए। दूसरा अनवान है कि एतकाफ क्या, कब और कैसे। इस मौजू पर इज़हार ख्याल के लिए हम गुजारिश करते हैं मुफ्ती मोहम्मद निज़ामुद्दीन साहब कासमी से, जो हमारे साथ जुड़े हुए हैं झारखंड से। मुफ्ती मोहम्मद निज़ामुद्दीन साहब कासमी। जी, इसमें 3 लफ्ज है। एक तो क्या से ये है कि इंसान अपने आप को सवाब की नीयत से रमज़ान के आखिर अशरे में मस्जिद के अंदर रोके रखे। और कब, ये तो कभी भी कर सकते हैं पूरे साल के अंदर, और रमज़ान के अंदर पूरे रमज़ान में भी कर सकते हैं। अगर मसनून एतकाफ करना चाहते हैं तो आखिर अशरे में ही करने पड़ेंगे। और कैसे, वो इस तरीके पर कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस तरीके पर किया है इस चीज़ को, उसी तरीके पर अगर करेंगे, गुनाहों से अपने आप को बचाते हुए और जो काम करने के हैं उसको करते हुए, तो इस तरीके पर करेंगे तो हमारा एतकाफ मुकम्मल एतकाफ होगा। शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। ये थे मज़ामीन का सिलसिला। अब मसाइल का सिलसिला शुरू करते हैं और हमारे सामने 10 मसाइल हैं जो नाज़रीन की तरफ से हम तक पहुँचे हैं। पहला मसला है कि क्या एतकाफ में मोबाइल से अपने अहले खाना से लंबी बातें कर सकते हैं मस्जिद में। मुफ्ती खलील साहब। जी, एतकाफ की हालत में गुफ्तगू तो की जा सकती है अपने घर वालों से, लेकिन ऐसी तवील गुफ्तगू नहीं होनी चाहिए कि उसमें एक बड़ा इन्हिमाक समझ में आए। हाँ, अगर काम की बातें हैं और उसमें कुछ गुफ्तगू तवील हो जाती है तो उसको इख्तियार किया जा सकता है, अलबत्ता कम से कम गुफ्तगू करने की कोशिश होनी चाहिए, उसका मिजाज होना चाहिए। चलिए, शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। जहाँ तक अहले खाना से, अहलिया वगैरह से बात की बात है, तो उसमें ऐसी कोई गुफ्तगू से गुरेज होना चाहिए जिससे प्यार मोहब्बत की कोई बातें अगर आदमी अहलिया से कर रहा है, उससे बचना जरूरी है। चलिए, शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। दूसरा सवाल है हमारे सामने कि क्या एतकाफ के दौरान गुस्ल करने से एतकाफ टूट जाता है। मुफ्ती निज़ामुद्दीन साहब। जी, बिला ज़रूरत गुस्ल करने से बचना चाहिए। गुस्ल की ज़रूरत हो तो ही करे, सिर्फ गर्मी को दूर करने के लिए या सफाई सुथराई के लिए, इससे बचे। अगर मस्जिद के अंदर है, हुदूद के अंदर गुस्ल खाने का नज़्म है, फिर तो कर ले, कोई मसला नहीं। बाहर हो तो एहतियात करें। चलिए, शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। तीसरा सवाल हमारे सामने है कि मेरी मस्जिद में, मस्जिद की बाहरी 4 दीवारी के अंदर, लेकिन असली मस्जिद से जहाँ नमाज होती है उससे अलग है वजू खाना। वजू के लिए जाने के दौरान आए हुए दूसरी नमाजी से खड़े होकर के बात भी कर लेते हैं, तो क्या ऐसे बात करने से एतकाफ टूट जाता है या नहीं। मुफ्ती खलील साहब। जी, ऐसी सूरत में अगर वो शख्स जो है, यानी वजू खाने में लोगों की भीड़ है
اور یہ بھی انتظار میں کھڑا ہے، صرف گفتگو کے لیے نہیں کھڑا ہے، اور اسی انتظار میں ایک دو بات اگر کر لی اس نے تو اس سے تو اعتکاف پر فرق نہیں پڑے گا. لیکن اگر وہاں پر جگہ بھی ہے اور وضو کر بھی سکتا ہے لیکن باتیں کرنے کے لیے کھڑا ہے تو اس سے اعتکاف اس کا فاسد ہو جائے گا، ختم ہو جائے گا. شکریہ، جزاک اللہ. ہمارے سامنے چوتھا سوال ہے کہ درمیانے مدت میں اگر اعتکاف ٹوٹ جائے کسی وجہ سے تو کیا بقیہ رمضان کے دن میں اعتکاف کرنے سے اعتکاف مکمل ہوگا یا پھر اس کا اثر نو قضا کرنی پڑے گی؟ کیا ہے مسئلہ مفتی نظام الدین صاحب؟ جی، اگر اعتکاف ٹوٹ جائے تو بقیہ دنوں کے اعتکاف کریں گے تو نفل اعتکاف ہو جائیں گے، وہ قضا میں شمار نہیں ہوں گے. قضا کے لیے رمضان کے بعد روزے کے ساتھ میں ایک دن کی قضا کر لے، یہ بھی کافی ہے. یعنی پورے 10 دن کا اگر ایک دن میں قضا کر لے گا تو پورے 10 دن کا ہو جائے گا. ہاں، اور بہتر یہ ہے کہ 10 دن کی ہی قضا کرے. یعنی ایک دن اگر کرے گا تو پورے 10 دن کا قضا مکمل ہو جائے گا. ہاں، چونکہ بقیہ تو نفل میں اعتکاف ہو گیا نا، ٹوٹنے سے تو ایک ہی دن ہوگا نا، جس دن ٹوٹا اس دن اعتکاف ختم ہو گیا. چلیے شکریہ، جزاک اللہ. اگلا سوال ہے کہ اعتکاف کے قضا کی ادائیگی کی کیا صورت ہے؟ مفتی خلیل صاحب. جی، اعتکاف کی قضا کی ادائیگی کی صورت جیسا کہ ابھی آیا کہ رمضان کے بعد جو ہے ایک دن روزے کے ساتھ مسجد میں وہ اعتکاف کرے گا. شکریہ، جزاک اللہ. اگلا سوال ہے ہمارے سامنے کہ ایک محلے کی مسجد میں لوگ اعتکاف کے لیے تیار نہیں ہوتے ہیں تو کمیٹی وہاں پر زبردستی کسی کو اعتکاف میں بیٹھاتی ہے اور اس کی دلجوئی کے لیے کچھ پیسے بھی دے دیتی ہے کمیٹی. تو ایسی صورت میں کیا معتکف کو ثواب ملے گا یا نہیں؟ یہ سوال بھیجا ہے محمد نصیب مظاہری سہرسہ سے. مفتی نظام الدین صاحب. دیکھیے، اعتکاف نام ہے ثواب کا. اگر کمیٹی والے خود سے ہی پیسے دے دیتے ہیں پھر تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن اگر وہ پیسے لے رہا ہے، لے کر کے بیٹھ رہا ہے یا دے کر کے بیٹھا رہا ہے تو عبادت پر اجرت لینے کو فقہا نے ناجائز قرار دیا ہے. اس وجہ سے اس طریقے سے نہ کرے. اگر کوئی ایسا کر لے تو کیا پورے محلے والے کی طرف سے جو اعتکاف کا نہ کرنے کا گناہ ہے وہ ختم ہوگا کہ نہیں ہوگا؟ نہیں، جب جائز ہی نہیں تو ختم بھی نہیں ہوگا. یعنی پورے محلے والے گنہگار ہوں گے. جی. چلیے 8واں سوال ہے ہمارے سامنے. 7واں سوال ہے دوران اعتکاف مسجد کی چھت پر وقت گزار سکتے ہیں یا نہیں؟ مفتی خلیل صاحب. جی، کسی ضرورت کی بنیاد پر چھت پر جا سکتا ہے لیکن شرط یہ جی کوئی ضرورت نہیں ہے، ویسی چھت پہ گھوم رہا ہے. ویسے تو چھت پر وقت نہیں گزارنا چاہیے اگر کوئی ضرورت بھی نہیں ہے اس کو، لیکن اگر چھت پہ چلا گیا ہے وہ تو دیکھا یا جائے گا کہ جانے کا راستہ کدھر سے ہے. اگر مسجد کے باہر ہوتے ہوئے جانا پڑتا ہے تو پھر اس کا اعتکاف جو ہے وہ ختم ہو جائے گا، اور اگر مسجد سے باہر ہو کے نہیں جانا پڑتا ہے، اندر ہی سے راستہ ہے، تو اعتکاف تو رہے گا، البتہ یہ بہتر چیز نہیں. چلیے شکریہ، جزاک اللہ. اگلا سوال ہے 8واں 3 منزلہ مسجد کی دوسری چھت پر قیام کرنے سے اعتکاف صحیح ہوگا یا نہیں؟ مفتی نظام الدین صاحب. بالکل صحیح ہو جائے گا، کوئی مسئلہ نہیں، کر سکتا. 9واں مسئلہ ہے گھر میں اکیلی عورت دوران اعتکاف کھانا بنا سکتی ہے یا نہیں؟ مفتی خلیل صاحب. جی، گھر میں جو عورتیں اعتکاف کر رہی ہیں ان کے لیے لازم ہے کہ وہ ضرورت طبعیہ کے علاوہ وہاں سے نہ نکلیں. لہذا جہاں تک کھانا بنانے کا تعلق ہے یہ ان کی ضرورت طبعیہ میں اس کو شامل نہیں مانا گیا ہے، لہذا وہ کھانا بنانے کے لیے نہیں نکل سکتی. البتہ کھانا لینے کے لیے اگر کوئی دوسرا دینے والا نہیں ہے تب وہ نکل سکتی ہے. کوئی نہیں ہے، اکیلی ہے وہ، تو کیا وہ کھانا بنانے کے لیے نکل سکتی ہے اس احاطے سے جہاں انہوں نے کھانا بنانے کے لیے اس جگہ سے باہر نہیں نکل سکتی ہے. اچھا چلیے شکریہ. اگر نکلے گی تو اعتکاف ختم ہو جائے گا اس کا. چلیے 10واں جو جگہ اس نے مخصوص کی ہے جگہ اس سے باہر نہیں جا سکتی. چلیے شکریہ. 10واں سوال ہے کہ آخری عشرے میں کیا 1-2 دن اعتکاف کر سکتے ہیں یا مکمل 10 دن کی ضروری ہے؟ مفتی نظام الدین صاحب. جتنا وقت ہو اتنا کر سکتا ہے، 1-2 دن سے کم بھی کر سکتا ہے، مکمل 1-2 دن بھی کر سکتا ہے. اس کے طریقہ کار وہی ہے جو عام اعتکاف کے ہیں، اسی طریقے پر کرے رہے. چلیے شکریہ، جزاک اللہ. تو ناظرین یہ تھے آپ کے سوالات کے جوابات جو آپ نے بھیجے تھے. سوالات اور بھی آئے تھے لیکن اس کو کل کے ایپیسوڈ میں شامل کریں گے. اگر آپ بھی چاہتے ہیں کہ آپ کے مسئلے کو اس پروگرام میں ڈسکس کیا جائے تو آپ ہمیں اس نمبر پر اپنے مسائل بھیج سکتے ہیں. جزاکم اللہ خیر.